अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आज़ू काज़मी और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में जो क्लैशेस हैं वो हुए थे लास्ट ईयर और उसमें जो है एक दूसरे के ऊपर जो अटैक किए गए और उसके बाद एक नया हंगामा शुरू हो गया। वैसे तो हमेशा से हमारी तो कम से कम यही कोशिश रहती है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी बात करें, दोनों के दरमियान अमन रहे, दोस्ती ना सही लेकिन लड़ाई झगड़ा भी ना हो। लेकिन ऐसा होता हुआ हमें अक्सर दिखाई नहीं देता। कुछ ना कुछ स्टेटमेंट्स भी चलती रहती हैं और हर कुछ साल के बाद जो है कोई ना कोई इस तरह की बात भी हो जाती है जिसको कि कह लीजिए कि एक तरह से एक वॉर की शक्ल तो नहीं कही जा सकती, लेकिन ये कि क्लैशेस जो हैं वो होते हैं। 2019 में भी हुए, 2025 में भी हुए। लेकिन बात सारी ये है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान जो है उनके बॉर्डर साथ लगते हैं और हमें ये बात हमारे लोगों को समझनी होगी कि आप अपने हर बॉर्डर पे लड़ाई नहीं एक तरह से कर सकते और ना ही करनी चाहिए। इस वक्त भी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में जो क्लैशेस हुए थे लास्ट ईयर, 3-4 दिन से जी जश्न मनाया जा रहा है। पाकिस्तान मुसलसल जो है टीवी चैनल्स को भी ऑर्डर कर दिया गया है कि जी आपने बस वाह वाह करनी है कि जी हमने इतने जहाज गिरा दिए और हमने उतने जहाज गिरा दिए और हमने ये कर दिया और हमने वो कर दिया की बातें जो है वो मुसलसल की जा रही हैं। यानी बार बार एक तरह से ये जताया जा रहा है कि जी पाकिस्तान की फोर्सेस ने भारत तो शायद हमें खाने को आया था लेकिन उनको रोक लिया। इस तरह की बातें जो है मुसलसल की जा रही हैं। साथ ही साथ जो है वो फील्ड मार्शल साहब का कहना है कि आज पाकिस्तान का डिफेंस जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकाबिले तस्खीर है, यानी कि बहुत ही स्ट्रांग है और उसके साथ हमारा फ्यूचर जो है वो बहुत ही ब्राइट है, यानी ताबनाक। उनका फ्यूचर भी बहुत ब्राइट है। तो मुझे जरा ये पूछना था सर, पाकिस्तान में फ्यूल प्राइस जिस तरीके से बढ़ाई जा रही है, दुनिया में कहीं ऐसा नहीं हो रहा। पाकिस्तान में जिस तरह से लोगों की हालत खराब है और लोग जो हैं वो बेचारे मजबूर हो गए हैं कि वो क्या करें और क्या ना करें वाली हालत आपने भिखारियों तक लोगों को पहुंचा दी है, बनने तक। तो आपने देखा कि कई बार गल्फ कंट्रीज में आपने देखा होगा कि पाकिस्तानी भिखारी पकड़े जाते हैं और उसके बाद उन्हें डिपोर्ट किया जाता है। तो जिस मुल्क में लोग जो है भीख मांगने पे मजबूर हो, दूसरी कंट्रीज में जाकर भीख मांगने पे मजबूर हो, उनको यकीनन अपने हर बॉर्डर पे जो है वो एक तरह से दोस्ती रखनी चाहिए ताकि हम ट्रेड कर सकें, ना कि हम इस किस्म के क्लैशेस में पड़ते रहें और इस तरह की धमकियां देते रहें। क्या यही बात हम अफगानिस्तान के लिए कह सकते हैं कि अफगानिस्तान के लिए कोई जश्न मनाया जा रहा है कि हमने अफगानिस्तान में बहुत अटैक कर लिए और वहां पर कोई टेरर कैंप थे? मौलाना फजलुर रहमान जो पाकिस्तान के एक जाने पहचाने और फेमस किस्म के पॉलिटिशियन है, मौलाना फजलुर रहमान साहब का कहना ये है कि जी अगर पाकिस्तान ये समझता है कि अफगानिस्तान पे जो अटैक किए जा रहे हैं वो जायज हैं और ये अटैक होने चाहिए क्योंकि वहां पर टेरर कैंप है या टेरर्स हैं जो कि पाकिस्तान में आकर नुकसान पहुंचाते हैं। तो अगर पाकिस्तान ऐसा समझता है और यही सोचकर पाकिस्तान जो है वो अटैक कर रहा है अफगानिस्तान पर, तो फिर ऐसी सूरत में तो फिर जी जो भारत ने किया कि पाकिस्तान पर अटैक किया यही कहकर के जी ये टेरर कैंप के ऊपर अटैक है, पाकिस्तान की मिलिट्री पे या लोगों पे या खजाने पे या न्यूक्लियर वेपन पे या ऐसी किसी जगह पर अटैक नहीं है, तो फिर ये भी ठीक है। लेकिन मौलाना साहब को इस बात का जवाब अभी तक ना तो गवर्नमेंट ने दिया है और ना ही DGISPR साहब जो अक्सर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उन्होंने मौलाना साहब का नाम लिया, क्योंकि मौलाना साहब ने तो ये खुल्लम खुल्ला ये बात की है और उन्होंने कोई ढकी छुपी और इस तरीके से बात नहीं की। बिल्कुल उन्होंने स्ट्रेटली उन्होंने कहा है कि अगर पाकिस्तान ठीक समझता है कि वो अफगानिस्तान पर अटैक करे तो फिर भारत की तरफ से भी शायद ये सही होगा। लेकिन बहरहाल ये कोई सही समझे या कोई गलत समझे वो एक अलग ही डिबेट है, लेकिन ये जरूर है कि उससे जो आम आदमी है उसका जरूर नुकसान हुआ है। पाकिस्तान में इस वक्त जिस तरह से महंगाई बढ़ती चली जा रही है, लोगों को निकाला जा रहा है। बहुत से मीडिया के लोग ऐसे हैं, कई सौ बल्कि मीडिया के लोग ऐसे हैं जिनको के निकाला गया है उनके ऑफिस से और उनकी जॉब जो है वो चली गई है और अब उन लोगों ने किस तरह से अपना गुजारा करना है ये तो खैर शायद कोई भी नहीं जानता और ना ही कोई उनको बता सकता है। लेकिन ये जरूर है कि हम इस वक्त जो है वो जंगें सेलिब्रेट कर रहे हैं। हम एक ऐसी जंग सेलिब्रेट कर रहे हैं जिसमें ना तो हम ये दावा कर सकते हैं कि भारत हमारी जमीन पे कब्जा करने आया था, हमने उनको मार भगाया, ना ही हम ये दावा कर सकते हैं कि वो हमारे न्यूक्लियर वेपन्स लेने आए थे लेकिन ये हम उनसे लड़े और हमने उनको वापस उनकी कंट्री में जाने पे मजबूर कर दिया। ना हम ये दावा कर सकते हैं कि हमारे बहुत खजाने यहाँ पर कोई गड़े हुए हैं और हमने बहुत डॉलर वॉलर कमा रखे हैं और हमारे जो कह लीजिए कि
ریئر ارتھ منرلز جو ہمارے لوگ جو ہیں وہ ٹرمپ کو دکھاتے رہتے ہیں. ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جی وہ تو وہ لینے کے لیے آئے تھے اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو نہیں ملے اور ان کو پاکستان سے واپس جانا پڑا. اس قسم کی کوئی بات نہیں. یعنی بھارت یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم ٹیرر کیمپ پہ اٹیک کرنے آئے تھے. اب یہ اور بات ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ ٹیرر کیمپ نہیں تھے, وہاں تو بڑے فرشتے رہتے تھے یا وہاں بڑے عام سے لوگ رہتے تھے. بھارت نے غلط نشانہ لگایا, لیکن بھارت کی طرف سے جو کہا گیا اور اس کے بعد مسعود اظہر اور جس کا کہ وہاں پر مریٹکے میں جس کے گھر پہ یا جس کے کہہ لیجیے کہ جس کے وہاں پہ مدرسے پہ اٹیک کیا گیا تھا, اس کی بھی سٹیٹمنٹ موجود ہے جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ میں بدلہ لوں گا, میرے لوگوں کو مارا گیا ہے. تو اس کے جواب میں کچھ نہیں کہا جا رہا. ہاں اگر ایسا ہوتا کہ بھارت نے ہماری زمین پہ قبضہ کرنا ہوتا, وہ کہتے ہیں ہم سندھ لے لیں گے, ہم پنجاب لے لیں گے, ہم بلوچستان لے لیں گے, یا ہم کے پی کے لے لیں گے, یا کوئی بھی کشمیر لے لیں گے, کچھ بھی کہتے اور اس کے بعد اٹیک کرتے, تو پاکستان کی فورسز لڑتی ہیں اور ان کو ایسے کرنے میں ناکام کر دیتی, تو ضرور پاکستان کے لوگ واہ واہ کرتے. لیکن پاکستان کے لوگ ایسا نہیں کر رہے. اس کی ریزن یہی ہے کہ انہوں نے یہی کہا کہ ہم ٹیرر کیمپ پہ اٹیک کر رہے ہیں, اور اسی طرح کے اٹیکس جو ہیں وہ دیکھنے کو بھی ملے. لیکن اب پاکستان جس کی اکانومی پہلے ہی زیرو ہے, یا کہہ لیجیے کہ اگر ہم ادھر ادھر سے پیسہ مانگ کر, کبھی آئی ایم ایف سے, کبھی ورلڈ بینک سے, کبھی سعودیہ سے, تو کبھی یو اے سے اگر پیسہ مانگ کر اپنا ملک چلا رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے ہمارے پاس ہماری اپنی کوئی اکانومی نہیں ہے, اور ہماری اکانومی جو ہے وہ اسی طریقے سے ادھار پہ, قرضوں پہ, ڈونیشنز پہ یا اس قسم کے پیسے پہ چل رہی ہے جو ہمیں کوئی کنٹری دے دیتی ہے, کبھی اپنا کام نکلوانے کے لیے اور کبھی یہ کہ کسی طریقے سے ہمیں قابو میں رکھنے کے لیے. کیونکہ ظاہر ہے چاہے ہمیں چائنا پیسہ دے رہا ہو یا امریکہ پیسہ دے رہا ہو, اس کے بعد اس پیسے سے کو وہ وصول بھی کرتے ہیں, اور جو جس طریقے سے پھر وہ پیسہ وصول کرتے ہیں وہ یقیناً ہمارے لیے بہت نقصان دہ ہوتا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ جو دن منایا جا رہے ہیں 3-4 دن سے جو کیا جا رہا ہے, جی پہلی بار کہہ رہے کہ فیلڈ مارشل صاحب نے یہ کہا کہ بھارت نے امریکہ کے ذریعے جنگ بندی کے لیے, یعنی کہ سیز فائر کے لیے منتیں کی. اچھا, ویری گڈ. اب اس بات کے لیے ذرا یہ بھی ذرا ڈونلڈ ٹرمپ سے ہی کہلوا دیں کہ بھارت نے منتیں کی تھی کہ جی جنگ جو ہے وہ بند کر دی جائے. ویسے بھی بار بار پاکستان بھی کہتا ہے کہ 2 نیوکلیئر پاورز کے بیچ میں جنگ نہیں ہونی چاہیے, لڑائی نہیں ہونی چاہیے. ایک ویڈیو دیکھتے ہیں, ڈاکٹر قمر چیمہ ہیں اور اس میں ڈاکٹر مقتدر خان ہیں, اور کافی وائرل ہے ڈاکٹر صاحب کی یہ ویڈیو, اور سنتے ہیں کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں. بیسیکلی پاکستان کا اس جنگ میں بہت, اگر آپ پاکستانی جنرل ہیں یا پاکستانی اسٹریٹجک کمیونٹی ہے تو آپ کی پھٹ جانی چاہیے, بیکاز آپ نے صرف 1 گھنٹہ اچھا پرفارمنس کیا ہے 4 دن میں, باقی اب جوتے پڑے. نہ تو آپ نے بلاک کر سکے اٹیکس آن دا ٹیررسٹ سائٹس, جو پہلے فرسٹ راؤنڈ میں جو انڈیا نے کیا وہ پورے اٹیکس کیے. پھر جو تھرڈ راؤنڈ میں انڈیا نے ایئرپورٹس کو مارا, اس کو بھی آپ بلاک نہیں کر سکتے. آپ کے جتنے بھی اٹیکس ہوئے آن انڈین انفراسٹرکچر وہ سارے انڈیا نے بلاک کر لیے. سو پاکستان ڈنٹ ڈو ویل ان دس بیٹل. جو پاکستان جی تو یہ تھے ڈاکٹر مقتدر خان, اور جس طرح سے وہ بات کر رہے تھے, اور ڈاکٹر قمر چیمہ ویری سرپرائزنگلی کہ بالکل خاموش بیٹھے تھے. تو اس میں جو الفاظ ڈاکٹر مقتدر خان نے کہے وہ میرا خیال ہے کہ ہر پاکستانی نے سنا ہوگا, دیکھا ہوگا, اور سوشل میڈیا پر بھی یہ کلپ کافی وائرل ہے. بہت سے ہمارے انڈین دوست جو ہیں وہ بھی ری ٹویٹ کر رہے ہیں. تو بات ساری یہ ہے کہ ایک لڑائی جس پہ کہ یقیناً نہیں ہونی چاہیے تھی, اور جو ٹیرر کیمپس کی بات کی گئی بھارت کی طرف سے وہ بھی ہمارے لیے ایک طرح کی شرمندگی ہے. لیکن ہم کیونکہ ظاہر ہے کہ ہم نے ماننا نہیں ہے کہ جی ہمارے یہاں ایسا کچھ ہوتا ہے, تو اس لیے ہم اسی قسم کی باتیں کر رہے ہیں اور اسی طریقے سے بڑھ بڑھ کر دن منائے جا رہے ہیں. جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ یہ جو ٹیرر کیمپس ہیں یا یہ جو ٹیررسٹ یہاں پائے جاتے ہیں, جس کو بھارت نے نہیں کہا کہ یہ ٹیررسٹ ہیں, بھارت کے بجائے یونائٹڈ نیشن میں یعنی یو این میں ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ ہیں, اس کے اوپر پاکستان خود کارروائی کرے, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کے جو کہہ لیجئے جو انفارمیشن منسٹر صاحب ہیں عطا تارڑ صاحب, یہ بھی پتہ نہیں ویسے کون سا نشہ کرتے ہیں, ذرا بتا دیں تو اچھا ہے, تاکہ ہمارے لوگ جو ہیں کئی یہی والا نشہ جو ہے وہ کرنا پسند کریں گے, تاکہ انہی کی طرح کی باتیں کریں جس قسم کی یہ باتیں کرتے ہیں. یعنی ان کا اب کہنا یہ ہے کہ جی جنگ جیتنے کے بعد پاکستان کو لوگوں نے سیریسلی لینا شروع کر دیا ہے. ابھی پاسپورٹ کی کمپین چلی, کسی نے پاسپورٹ ماتھے پہ لگایا ہوا ہے, کسی نے گاڑی کی ڈیش بورڈ پر لگایا ہوا ہے,
اور یعنی ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان کے پاسپورٹ کی بہت عزت ہو گئی ہے. تو میرا خیال ہے یہ کون سا نشہ کرتے ہیں, کون سی چرس پیتے ہیں یا کیا کرتے ہیں, ان سے ضرور پوچھ لینا چاہیے, کیونکہ پاکستان کا پاسپورٹ بدترین پاسپورٹ میں شمار ہوتا ہے. پاکستانیوں کی مطلب ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کے پاسپورٹ سے ان کی جان چھوٹ جائے, کسی اور کنٹری میں چلے جائیں, وہاں پہ اپلائی کر دیں, وہاں سے کسی طریقے سے پاسپورٹ لے لیں. اسی چکر میں سارے پاکستانی لگے رہتے ہیں. لیکن عطا تارڑ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جی جنگ پتہ نہیں کون سی جنگ انہوں نے جیت لی ہے, کون سی جنگ انہوں نے لڑ لی ہے, لیکن بہرحال یہ جو کلیشز ہوئے تھے اس کو شاید یہ جنگ کا نام دے رہے ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے کہنا ہے کہ لوگ جو ہے وہ اپنے ڈیش بورڈ پہ, گاڑیوں کی ڈیش بورڈ پہ اور جو ہے پاسپورٹ رکھ کے گھوم رہے ہیں, ماتھے پہ لگا کے گھوم رہے ہیں. پتہ نہیں عطا تارڑ صاحب آپ کو شاید کہ پاکستان کا پاسپورٹ بدترین پاسپورٹ میں آتا ہے, چوتھے نمبر پہ بدترین پاسپورٹس میں سے ہے. اور اس کے بعد یہاں سے ہر انسان, بلکہ آپ کے پاس بھی شاید آپ بھی ڈوئل نیشنل ہوں گے, آپ کے پاس بھی یقیناً کہیں اور کا پاسپورٹ ہوگا, شہباز شریف صاحب کے پاس بھی ہوگا, فیلڈ مارشل صاحب کے پاس بھی ہوگا, جتنے بھی پاکستانی اس وقت پاور میں ہیں اور جو چاہے وہ بزنس کمیونٹی سے ہوں, چاہے وہ گورنمنٹ سے ہو یا پولیٹیشین ہو, چاہے وہ ملٹری کے ہو, جو اتنے جس کے پاس بھی بہت پاور ہے اور پیسہ ہے, تمام لوگوں کے پاس جو ہے پاکستانی پاسپورٹ کے ساتھ ایک پاسپورٹ اور ہوتا ہے. اور یہ اسی ڈوئل نیشنلٹی کی وجہ سے ہی بیٹھے بیٹھے اچانک سے اگر ان کو خیال آتا ہے کہ چلو کہیں چلے جاتے ہیں یا یہاں سے نکل جاتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں, دوڑ جاتے ہیں, جو بھی کہیے, تو یہ منٹوں میں نکل سکتے ہیں. باقی جو پاکستانی ہوتے ہیں, جو عام سے ہوتے ہیں, جرنلسٹ ہوتے ہیں, میڈیا پرسنز ہوتے ہیں یا کوئی اور عام سٹیزنز ہوتے ہیں جو آپ کے اوپر کرٹیسائز کرتے ہیں, انہیں تو آپ جو ہے وہ نو فلائی لسٹ میں ڈال دیتے ہیں. ہمارے کئی جرنلسٹ ساتھی ہیں جن کو آپ نے جو ہے ملک سے باہر نہیں جانے دیا کہ نہیں جی یہ تو باہر جا کے پتہ نہیں کیا کیا بولیں گے, حالانکہ انہیں باہر جا کے بولنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ یہیں پہ آپ لوگوں کی کافی زیادہ بینڈ بجا لیتے ہیں. شہباز شریف صاحب کا کہنا یہ کہ جی انہوں نے دل پر پتھر رکھ کر جو ہے وہ فیول پرائز بڑھائی ہے, جبکہ اصل میں انہوں نے وہ پتھر جو ہے وہ پبلک کے اوپر رکھ دیا ہے. جیسے کہ آپ اس فوٹو میں دیکھ سکتے ہیں کہ پبلک جو ہے وہ دبی پڑی ہے اس پتھر کے نیچے جو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے دل پہ رکھا اور اس کے بعد انہوں نے فیول پرائز بڑھائی ہے. یقیناً پاکستان اس وقت بہت, پاکستانی خاص طور پہ اس وقت بہت زیادہ مشکل میں, ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ آخر کریں تو کیا کریں. نہ تو گورنمنٹ سے پیچھا چھڑا پا رہے ہیں اور نہ ہی اپنا گھر چلا پا رہے ہیں. یقیناً لوگ اس وقت جو ہے وہ جس مشکل میں پاکستان میں رہ رہے ہیں اور جو مہنگائی کا طوفان یہاں پر آ چکا ہے اس سے گورنمنٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن پبلک بھی پاکستان کی کچھ عجیب ہی ہے. چاہے آپ ان کو فیول جو ہے وہ یا پیٹرول یا کہہ لیجیے ان کو فیول جو ہے وہ آپ 200 روپے پر لیٹر دیں, چاہے آپ 400 سے اوپر پرائز کر دیں, یہ اپنے گھروں سے باہر نہیں آتے, یہ پروٹیسٹ نہیں کرتے. شاید اس کی ایک وجہ یہ کہ ایک زمانے میں جب کسی نے پروٹیسٹ کیا تھا عمران خان کی پارٹی کے لوگوں نے, تو ان کو پکڑ کے انہوں نے, اور جو پروٹیسٹ کر رہے تھے ان لوگوں کو بھی انہوں نے 10 سال کی سزا دی ہے. اور کہتے یہ ہے کہ جی ڈیموکریٹک کنٹری ہے, ہمارے ہاں تو جی بڑی آزادی ہے, ہمارے ہاں تو جی بالکل کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جو ڈیموکریٹک کنٹری میں نہیں ہوتا. لیکن حالات یہ ہیں کہ لوگوں کو یہ ہمت نہیں ہو رہی کہ وہ روڈ پہ نکلیں اور بات کریں. جو سوشل میڈیا پر بات کر رہے ہیں بس وہی کر رہے ہیں, اور سوشل میڈیا سے انہیں کوئی فرق پڑتا نہیں ہے کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے, چاہے یوٹیوب پہ کہہ رہا ہو, چاہے ایکس پہ کہہ رہا ہو یا فیس بک پہ کہہ رہا ہو, تو اس سے انہیں کوئی لینا دینا نہیں ہے, تو انہیں کوئی فرق پڑنے والا ہے نہیں. لیکن بہرحال اس وقت جس طریقے سے مہنگائی ہو رہی ہے اور جو حالات خراب ہیں وہ تو سبھی کو دکھائی دے رہے ہیں. ہاں پاکستان جو ہے وہ چائنا کے ساتھ جو ہے وہ اپنی بات چیت رکھے ہوئے ہیں, اور ابھی بھی شہباز شریف صاحب جو ہیں دوبارہ چائنا جانے کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں, کیونکہ چائنا ابھی تک ایسا ہے جو چائنا بھی اپنی لڑائی بالکل امریکہ کی طرح, جیسے امریکہ یا ڈونلڈ ٹرمپ اپنی لڑائی پاکستان کے ذریعے لڑتے ہیں یا کسی اور کنٹری کے ذریعے لڑتے ہیں, چائنا کا بھی یہی معاملہ ہے. چائنا بھی جب چائنا کو لڑنا ہوتا ہے یا چائنا کو بھارت کے ساتھ کوئی قسم کی ٹینشن ہوتی ہے تو اس میں وہ ہر طرح سے صرف اور صرف پاکستان کو ہی استعمال کرتے ہیں. اور پاکستان کی اسی وجہ سے کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ جس وقت بھارت کے ساتھ کلیشز ہوئے تھے تو چائنا نے ہماری مدد کی تھی. جی بہت اچھا کیا تھا, چائنا نے ہماری مدد کی تھی, ہمیں میزائلز دے دیے اور دوسری ٹیکنالوجیز دے دی. لیکن چائنا کو اگر اپنی لڑائی لڑنی ہے تو چائنا جو ہے وہ بھارت سے اپنی لڑائی خود لڑے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت کم ایسا ہوتا ہے 1962 کے بعد شاید ہی کوئی ایسی کوئی جنگ ہوئی ہو یا ایسی کوئی لڑائی ہوئی ہو جس میں کہ ہندوستان اور چائنا آپس میں لڑے ہوئے سے. تو ہندوستان کے بھی ہمارے بہت سے دوست یا ساتھی یہی کہتے ہیں, یا جو یوٹیوب پہ ہو یا کہیں میڈیا میں ہو, کہ جی ہم نے جتنے بھی ویپنز بنائے ہیں, میزائل بنائے ہیں, وہ سب کے سب
चाइना के लिए बनाए हैं, लेकिन असल में होता तो ये है कि जब गलती से भी चल जाता है तो वो घूमता फिरता हमारी तरफ ही आ जाता है। लेकिन बहरहाल चाइना भी जो है वो टाइम टू टाइम पाकिस्तान को वैसे ही इस्तेमाल करता है जैसा कि अमेरिका करता है, क्योंकि जाहिर है अमेरिका को भी पाकिस्तान की जरूरत पड़ती है, कभी अफगानिस्तान के लिए तो कभी चाइना के लिए और कभी ईरान के लिए। इस वक्त भी ईरान के लिए पाकिस्तान को जिस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है वो सभी के सामने है। यूएई जो है वो काफी हद तक पाकिस्तान से नाराज है और उसका रीजन यही है कि पाकिस्तान जो है उसके बारे में यही कहा जाता है कि जी कुछ समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये हैं तो किस तरफ हैं, क्योंकि एक तरफ तो हम कहते हैं कि जी हम अमेरिका का साथ दे रहे हैं, दूसरी तरफ हम कहते हैं हम ईरान के साथ खड़े हैं, तो ईरान वाले भी कंफ्यूज है और पाकिस्तान को यही समझा जा रहा है कि हम अमेरिका की एक तरह से साथ दे रहे हैं, अमेरिका का ही साथ दे रहे हैं, ना कि हम ईरान का साथ दे रहे हैं। लेकिन बहरहाल जाहिर है कि पैसा हमें जो है वो अमेरिका देता है, लेकिन जाहिर है कि इसकी तरफ अगर हम देखें कि ईरान का बॉर्डर हमारे साथ लगता है और ईरान ने जो कुछ किया उसको देखते हुए हम इस किस्म की लड़ाई झगड़े को अफोर्ड नहीं कर सकते कि ईरान हमारी तरफ भी जो है वो मुड़ जाए और हमारी तरफ भी अटैक जो है वो शुरू कर दे। यकीनन इस तरफ भी पाकिस्तान थोड़ी एहतियात करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि कोई मजाक नहीं चल रहा। ईरान ने जिस तरह से जिन कंट्रीज का यूएई और बाकी कंट्रीज का जो हाल किया है उसको देखकर यकीनन पाकिस्तान के लोग, खास तौर पे वो लोग जो फैसले करते हैं, जो कह लीजिए कि पॉलिसीज बनाते हैं, वो एहतियात करें। लेकिन क्या वजह है कि हम भारत के साथ अमन से नहीं रह पा रहे? क्या वजह है कि भारत के साथ हमारी टेंशन बनी हुई है? इस वक्त भी हर जगह यही बात की जा रही है कि पाकिस्तान में फ्यूल प्राइस बढ़ रही है, लेकिन भारत में फ्यूल प्राइस बिल्कुल भी नहीं बढ़ाई गई है। तो ऐसी क्या वजह है कि ईरान का सारा असर पाकिस्तान पर हो रहा है और ईरान की तरफ से कोई भी ऐसी बात जो है जिससे कि फ्यूल प्राइस बढ़ जाए भारत में नहीं हो रही? उसका साफ रीजन मैंने आपको कई बार जो है अपनी वीडियोस में भी कहा है और जगह भी मैंने यही कहा है कि ये आईएमएफ का लोन जो पाकिस्तान के गले पड़ चुका है और पाकिस्तान जिसमें से निकलने की कोशिश भी नहीं कर रहा शायद, उसी की वजह से बार बार ये फ्यूल प्राइस बढ़ाते हैं, क्योंकि जो कंडीशंस रखी गई हैं आईएमएफ की तरफ से, अगर उन कंडीशंस को माना जाएगा और उनके ऊपर काम किया जाएगा तो यकीनन पाकिस्तान को फ्यूल प्राइस बढ़ानी पड़ेगी। लेकिन कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे वो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के लोग आए हों, चाहे वो सिविलियन गवर्नमेंट पाकिस्तान में रही हो, किसी ने भी कभी भी जो है वो पाकिस्तान को आईएमएफ से निकालने की कोशिश नहीं की। चाहे वो हमारे ये डिक्टेटर्स रहे हों, चाहे वो डिक्टेटर्स रहे हों जो खुल खुला के नहीं आए, लेकिन गवर्नमेंट वही चलाते हैं। किसी ने भी आईएमएफ से निकलने के लिए कभी भी ना तो कोई प्लान बनाया, ना ही कुछ किया। हाँ, हम हर वक्त लोगों को बताने के लिए कि जी आप हमें कुछ ना कहिए, अगर महंगाई हो गई, अगर आपके घर में खाने को रोटी नहीं है, आपके पास जॉब नहीं है, हेल्थ नहीं है, हेल्थ सेक्टर में कुछ नहीं है, अगर आपके पास एजुकेशन सेक्टर में कुछ नहीं है, तो उसके जिम्मेदार हम नहीं है, उसका जिम्मेदार भारत है, क्योंकि भारत हमारे साथ लड़ता रहता है, हम भारत के साथ लड़ते रहते हैं, तो इसलिए हमारे यहाँ किसी किस्म की प्रोग्रेस आपको दिखाई नहीं देती। यही चूरन जो है ये बेचा जाता है, लेकिन अब ये चूरन खरीदने वाले लोग नहीं रहे। अब लोगों को बात काफी हद तक समझ आ चुकी है और इसलिए इनको बार बार अपने आप को बताना पड़ता है, अपने आप को जताना पड़ता है, कई कई दिन टीवी चैनल्स के ऊपर प्रोग्राम्स करने पड़ते हैं ताकि कौम को, लोगों को ये बता सकें कि देखो जी हमने तो इतनी बड़ी जंग लड़ी, हमने तो इतने जहाज गिरा लिए ना सर, आपने आप लोगों ने जहाज गिरा लिए, बहुत अच्छा किया। आपका काम यही है कि आप अगर कोई पाकिस्तान पर अटैक करे तो आप उनके जहाज गिराएं। आपका यही काम है कि अगर पाकिस्तान पर किसी तरफ से भी किसी किस्म का कोई अटैक होता है, चाहे भारत करे, अफगानिस्तान करे या दुनिया की कोई कंट्री करे, तो आप उनके साथ लड़ें, उनको रोकें, उनके जहाज गिराएं, उन पे मिसाइल चलाएं। आपका काम ये नहीं है कि आप इकोनॉमी में घुसे जाकर और आप कहें कि जी मुल्क की इकोनॉमी आप देखेंगे, फाइनेंस आप चलाएंगे, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी आप चलाएंगे, चाहे दुनिया का कोई लीडर पाकिस्तान में आए आप उसको रिसीव करने जाएंगे, उसको छोड़ने जाएंगे, उससे बात करेंगे। आपका काम ये नहीं है कि आप पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करें और उसके बाद जब कुछ कहा जाता है तो आप कहते हैं हमारा तो जी पॉलिटिक्स से कोई लेना देना ही नहीं है, हालांकि आपका सिर्फ पॉलिटिक्स से ही लेना देना है। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू।